السلام علیکم. ایکچولی میں اس وقت یہ بات کرنے لگوں, کتنی اہم بات یہ ہے کہ میں اس وقت سیڈبری کے اندر, کینیڈا کے ایک شہر ہے چھوٹا سا, اس کے اندر میری کیب کمپنی ہے جو یہاں پر میرے ڈرائیور رن کرتے ہیں. مجھے آج اس وقت اتنا رونا آ رہا ہے اپنے ملک کے اوپر, اپنے منسٹرز کے اوپر, کہ وہ عوام کے خون پسینے کی کمائی سے کیا کر رہے ہیں. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کینیڈا جو دنیا کا امیر ترین ملک ہے, اس کے منسٹر, منسٹر آف ایجوکیشن, منسٹر آف فائنینس, منسٹر آف انفارمیشن میری اس گاڑی میں ایئرپورٹ سے بیٹھ کر کانفرنس ہال میں آئے ہیں. ان کے پاس کوئی ایکسٹرا کوئی لیموزین اور یہ تمام چیزیں نہیں لینے آئی تھی ان کو. ہمارے ملک کے وزیر سفیر ہماری قوم کا لہو چوس رہے ہیں بے غیرت. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ جتنے بھی صوبائی اسمبلی, قومی اسمبلی, سینٹ کے ممبران ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کرے. ایک وہ ملک جو خوشحال ہے اس کے منسٹر کو دیں آپ. وہ ٹیکسی میں آ رہے ہیں, میں دکھاتا ہوں میری ٹیکسی کیا ہے. ایک شٹل ہے جس میں وہ شیئر رائڈ کر کے آئے ہیں میرے ساتھ. میں دکھاتا ہوں آپ کو, یہ ہے وہ میری کمپنی سیڈبری کیب کے نام سے جس میں یہ سب بیٹھ کر آئے ہیں. میں یہاں پہ پاکستان کا نام بھی زندہ کیا بیٹھا ہوں پی آئی کے نام سے, لیکن ہمارے منسٹر, ہماری قوم جو زلات پر جو اتری ہوئی ہے, لوٹنے پہ لگی ہے ہماری قوم کو, میری سمجھ میں آ رہا ہے کب غارت ہوں گے, کب نیست و نابود ہوں گے. میری پاکستان آرمی سے درخواست ہے کہ ان سب ممبران کو, سب ملاؤں کو, ان کو سب کو بٹھا کے ایک بڑے جہاز میں کراچی کے سمندر میں بیچ میں لے آ کے غرق کر دیں, اور نئی تعلیمی یافتہ قوم کو لا کے